اور حسن نثار صاحب اپنے فارم ہاؤس میں رہتے ہیں اور پھر اس ملک کے لوگوں کو گالیاں بکتے ہیں, جو وہ کپڑے پہنتے ہیں, جو وہ گھڑیاں پہنتے ہیں, جو وہ چل چپ کر تو, چل چپ کر تو بدماش, تم ملو کے پٹھے کتے, حرام زادے. تم حسن نثار صاحب ایک منٹ پلیز, تم کتے. مشاہد اللہ صاحب پلیز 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 حسن نثار صاحب پلیز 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 حسن نثار صاحب, حسن نثار صاحب مطلب یہ حسن نثار صاحب اس کو اس کو استعمال کیا کرتا ہے, تم نے کیا استعمال, تم نشے میں ہو حسن نثار صاحب, اس کو نشے میں ہو یا ہوش میں ہو حسن نثار صاحب, پلیز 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 حسن نثار صاحب, اس کو لاکھوں عوام سن رہے ہوں گے, اس کو پلیز لاکھوں عوام سن رہے ہوں گے حسن نثار صاحب, میں واپس تمہارے منہ پہ پھینکتا ہوں. پولیٹیکل آئیڈیولوجی امریکہ کے پٹھو بنے میں ہم ایکچولی پولیٹیکل آئیڈیولوجی ہم امریکہ جو ہے ان کی بھروت کرتے ہو, جمیل صاحب یوسف صاحب کرتے ہو, بھروت کرتے ہو, بھروت کرتے ہو یار, تمہاری حکومت کی بات کر رہا ہوں میں یار, پلیز سن رہو پلیز یار, بھروت کرتے ہو کیا مطلب ہے تمہارا یار, وی شوڈ یار, جمیل صاحب پلیز یار, یاد میں نہ اگر آج تم نے بکواس کی تو ساری زندگی یاد رکھو, ساری زندگی یاد رکھو گے, کرو آج بکواس میں تمہارے سارے کٹو نکل, بے ادا تمہیں شرمی آتی, تم کون ہوتے ہو اس کے بعد, نمبر دو ذاتی آدمی کے چمچے ذاتی آپ پہ نہیں آتے, ضرورت ہے ایک نمبر بات کیوں کمینے, بس بس سر پلیز پلیز سر پلیز اوکے, عباسی صاحب آپ نے پولیٹیکلی عباسی صاحب تو بات کر کے دیکھ, عباسی صاحب بات کریے, عباسی صاحب اسٹاپ اٹ سر پلیز, عباسی صاحب آپ نے پولیٹیکل کامنٹ دے دیے, کرپٹ آدمی ہے یہ, عباسی صاحب سر پلیز سر الحمدل, عباسی صاحب از دیٹ آل یو وانٹ ٹو سے, آپ پولیٹیکل کامنٹ دینا چاہتے ہیں, پولیٹیکل کامنٹ پہ بات رکھیے سر پلیز, میرے پاس بات کرنا ہے تو ڈسکس کر لیں, سر سر اوکے پولیٹیکل کامنٹ ہے باسی صاحب, پولیٹیکل کامنٹ سر, پولیٹیکل کامنٹ گفتگو کیا کر رہی ہے, آپ نے اپنی باری لی, میری باری آئے گی, میں اپنی باری بول دیا نا, آپ کیا کرنا, فیصلہ بات کا یہ فیصلہ بات نہیں ہے, تمہارا بیڈ روم بھی نہیں ہے جہاں ڈالر ملے گا ہزاروں لاکھوں, یہ تمہارے باپ کی وہ اسکیم میں نہیں ہے جہاں سے انہوں نے کروڑوں روپے لیے کمائے اور ہم بھائی دے رہے سارا پاکستان کا مال لوٹ کے, جو کھانا چاہتا ہے چلا جائے, جو لانا کہ چلا جائے, اور لانا کہ جھوٹ بولنے پر, لانا کہ جھوٹ بولنے پر, گندی باتیں اس کی میری زبان, انہوں نے کوئی گندی بات نہیں, میرا باپ 430 تیرا سارا خون کتوں کا خون ہے, بے شرم بے شرم ذلیل آدمی, اور تیرا باپ تو چور ہے, تیری کتے میرے سے باتیں سننے کا بغیر حیثیت کیا یار, بس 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 میں 2000 آپ کیسے نہیں آتے نہیں ہیں, اور چل اپ چل اپ یو گٹیا آدمی, بس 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 گٹیا بریک, گٹیا کون آدمی, آدمی
آپ کے منہ پہ کالک ملی ہے اپنی شرم آنی تم چور سے لے کر گٹیا آدمی تم بات کرتے ہو تمہاری اوقات کیا ہے گٹے کے آدمی نہیں ہو تم جس کو بولنے کی تمیز نہیں ہے